السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں حافظ میر فرخندہ علی، امام جامع مسجد بسو کلیان، آپ تمام حضرات کو، بالخصوص بسو کلیان کے لوگوں کو اور ساتھ ساتھ کرناٹا کا اسٹیٹ کے لوگوں کو اور پورے ہندوستان کے لوگوں کو اور پوری دنیا کے لوگوں کو میں عید کی، عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، سب کے لیے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جو بیماری پورے دنیا میں کرونا وائرس چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس رمضان کی برکتوں سے اور اس عید کی خوشی سے اس بیماری کو دور فرمائے، تمام لوگوں کو صحت و عافیت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا کا راستہ چلنے کی سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ مزید ویڈیو کو دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے۔